जी मैडम। जी शुक्रिया चेयरमैन साहब। I beg leave to call to draw attention of the minister for communications towards alarming to draw attention of the minister for commerce towards the trade deficit of Pakistan that has reached $24.787 billion in the first 6 months of the current financial year. चेयरमैन साहब इजाजत हो तो मैं थोड़ा सा सवाल इसके साथ कर लूं, और अगर हौसला हो ट्रेजरी बेंचेस का सुनने को तो मैं मुख्तसर अपोजिशन और ट्रेजरी दोनों सुने। मैडम खड़ी हैं, बात कर रही है, इतना इम्पोर्टेंट इशू है और इसलिए ये अहम है चेयरमैन साहब। ये अवाम का इसलिए इशू बनता है क्योंकि ट्रेड डेफिसिट तिजारती खसारे से मुंसलिक बहुत कुछ होता है। तिजारती खसारे से इन्फ्लेशन मुंसलिक होता है, तिजारती खसारे से डायरेक्ट आपकी करेंसी की कीमत यानी वैल्यू होती है। जो रुपया इस वक्त गिर रहा है बुरी तरह, और मार्केट में तो बाहर इरेगुलर कर्व पे तो 200 रुपए का हो गया पर डॉलर, जो बहुत ही खौफनाक और ख़तरनाक है। और जाहिर है ये आपकी दरामदात बरामदात से भी ऑब्वियसली मुंसलिक है, आपकी फिस्कल जो डेफिसिट है उससे भी मुंसलिक है। पूरे मैक्रो इकोनॉमिक इन्फ्लेशनरी और आवाम के रोज़मर्रा मसाइल से ये डेफिनेटली मुंसलिक है, क्योंकि इसमें सारा तिजारती खसारा आपके बैलेंस ऑफ पेमेंट्स को भी इम्पैक्ट करता है। अब मैं सिर्फ ये कहना चाहती हूँ, देखिए मजमूई दरामदी बिल आपका यानी इम्पोर्ट बिल 67% एक साल में बढ़ गया है। क्यों बढ़ गया है? यानी कि $40.65 बिलियन तक पहुंच गया, $40 बिलियन तक पहुंच गया है, और ये एक साल पहले चेयरमैन साहब $24 बिलियन का था। 66% तो ये अभी चला गया है। फिर तेल और खुराक की दरामदी बिल जुलाई से दिसंबर कितना बढ़ गया है? 70%, 73% हो गया, 73% बढ़ गया है। अब मुझे पता है कि यहाँ बताया जाएगा तेल और खुराक कितनी जरूरत है, गंदम की कितनी जरूरत है, लेकिन चेयरमैन साहब हमें 3-3.5 साल से बताया जा रहा है कि बस ये ट्रेड डेफिसिट जो है अभी ठीक हुआ, और हम एक्सटर्नल ट्रेड पे कितना कर रहे हैं। मैं इस वक्त कहूंगी कि कोई चीज ऐसी इम्पॉसिबल नहीं है। करंट अकाउंट आप देखिए खसारे में जा रहा है, आपका बैलेंस ऑफ पेमेंट खसारे में जा रहा है। पीपल्स पार्टी ने ट्रेड को सबसे ऊंचा पहुंचाया। आप अगर रिकॉर्ड चेक कर लें आपके सामने सारे स्टेटिस्टिक्स होंगे। मैं पूछना चाह रही हूं कि इस वक्त आपने जो इक्तिसादी बहरानी कैफियत मुल्क में लाई हुई है, और कभी कहते हैं सीपेक इम्पोर्ट्स हैं, कभी कहते हैं खुराक है, तो खुराक क्यों है चेयरमैन साहब? क्यों खुराक हम इम्पोर्ट कर रहे हैं जब पाकिस्तान खुद कफील हो चुका था? मैं अपनी गवर्नमेंट की बात करूंगी क्योंकि ये माजी पर डालेंगे हर चीज, तो मैं ये बताना चाहूंगी कि हमारी हुकूमत में क्या हुआ था। हमारी हुकूमत में आप कोई बहरानी कैफियत नहीं थी, आपको गंदम में खुद कफील कर दिया था। हम सरप्लस एक्सपोर्ट कर पा रहे थे, शुगर, राइस, वीट, लेकिन ये सूरत हाल नहीं थी। जाहिर है फिर ट्रेड हमारा टेक्सटाइल और दूसरी चीजों में बढ़ गया था, मैन्युफैक्चरिंग पर फोकस दी थी, तो ये बड़े अहम, और रुपये की कीमत आप सब जानते हैं 90 से कम थी। अब आप देखें 200 तक ये रुपया आ रहा है, क्योंकि आपका ट्रेड बैलेंस और तिजारती खसारा और बैलेंस ऑफ पेमेंट्स लिंक्ड होता है। जिस वक्त आप जब वादा करते थे और यहाँ मौजूद भी नहीं है, अफसोस से मैं कहूंगी, हर साल इस हाउस में भी कमेटियों में भी वादा होता था कि नहीं जी बस अब एक्सपोर्ट्स उड़ान पे हैं, बस अब आप देखिएगा। लेकिन एक्सपोर्ट्स आपके जो इस वक्त जरा सा बढ़े वो डॉलर की वजह से वॉल्यूम बता रहा है, क्योंकि रुपया आपका इतना ज्यादा हो गया डॉलर के खिलाफ, तो वो वॉल्यूम इस वक्त बता रहे हैं। लेकिन फिर भी असल मसला तो आपका गैप होता है, वो गैप बढ़ता चला गया, अब 100% होते जा रहा है चेयरमैन साहब। और अफसोस से मैं कहूंगी इनका 1 पॉइंट सिंगल एजेंडा होता था इस हुकूमत का, करप्शन करप्शन करप्शन। आज करप्शन, सुबह उठें करप्शन इंडेक्स में आपने देखा है दुनिया के करप्शन इंडेक्स में पाकिस्तान 16 प्लेसेस, 16 ममालिक को पीछे छोड़ के इस साल आगे बढ़ा। इनका 1 पॉइंट एजेंडा कल भी यही है, और आप 217 की पोजीशन पे थे, और जी 117, अब आप कहाँ पहुंचे? 140 पे आ गए हैं।
تو اس شیم کی بات ہے. اچھا یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کا میں بھی یہ کہوں کہ ہم نارملی کہتے ہیں کس پر اس کا انحصار ہے, لیکن اس دفعہ 4 عالمی اداروں نے کنٹریبیوٹ کیا ہے. کوئی پاکستان کے گیلپ پول کی بنیاد پہ نہیں ہے جو چلیے ایک طرفہ ہو سکتا ہے. 4 عالمی ادارے, ورلڈ اکنامک فورم, اس طرح کے اکانومسٹ, انٹیلیجنس یونٹ, اور اس کا بہت امپیکٹ ہے آپ کے پاسپورٹ پہ, آپ کے ٹریڈ پہ, آپ کے فائنینشیل پروفائل, ایکسپوجر, ایوری تھنگ. اب آپ دیکھیں سنگل پوائنٹ ایجنڈا والی گورنمنٹ کیا کر رہی ہے. کل تک چور ڈاکو آپ نے شہزاد اکبر اپنے بلو آئڈ بوائے کرپشن والے کو نکالا ہے, تو کیا یہ کہہ رہا ہے, یہ تو چارج شیٹ ہے. یہ جو اس وقت کرپشن انڈیکس میں جو یہ رپورٹ آئی ہے, شاکنگ رپورٹ آئی ہے, پاکستان میں کرپشن بحرانی کیفیت پہ پہنچ گیا ہے. چیئرمین صاحب ملبہ یہ ڈالتے جا رہے ہیں اپوزیشن پر, ماضی پر. ان کے 3 سالوں میں کہاں پہنچا ہے پاکستان, اور اس کا پاسپورٹ, اس کا ٹریڈ, اس کا پروفائل اور اس کا کرپشن. آپ بتائیں نہیں جی, کرپشن کا بھی جواب دیں. اس کا ٹریڈ سے بہت بڑا تعلق ہے, ایکسٹرنل فائنینس سے بہت بڑا تعلق ہے. ہمیں تو بہت برا لگا دیکھ کے صبح کہ یہ ہوا ہے, کیونکہ پاکستان کا نام بدنام ہو رہا ہے, جگہ سائز پاکستان کی ہو رہی ہے. آپ 3rd ریٹ ممالک سیلنگ سٹیٹس کے پیچھے چھوڑ کے کرپشن میں چور ڈاکو کا ایک ہی بیانیہ ہے. ہاں ان سے کچھ نہیں ہو رہا ہے, ملک میں بحرانی اقتصادی کیفیت ہے, اس کو وہ اگنور کرتے ہیں, نظر انداز کہتے ہیں. سارے اپوزیشن کو جیلوں میں ڈال کے دیکھ بھی لیا, پرکھ بھی لیا, کچھ نہیں نکلا اندر سے. اپنے ان کو بڑے کرپشن زار کو نکالنا پڑا خود, یا ریزائن کروایا, جو بھی یہ ان کے انٹرنل معاملہ ہے. میں کسی پر گن نہیں اچھالوں گی ذات پر. لیکن چیئرمین صاحب کیا انہوں نے ملک میں حال کیا ہے, کیا حال کیا ہے. اپوزیشن سے بات نہیں کر سکتے, کہتے ہیں کہ اکنامک چارٹر لانا ہے. چارٹر کیسے لائیں گے, نیشنل سیکیورٹی چارٹر کیسے لائیں گے, کیسے سینٹر کریں گے. آپ کسی ایشو پہ بات نہیں کر سکتے ہیں اور کہتے ہیں کہ سب کرپشن مسئلہ ہے, ابھی تک کرپشن مسئلہ ہے. تو کرپشن آپ کے دور میں اتنی اڑان کیوں پکڑا ہے, جتنا ڈالر گرا ہے اتنا کرپشن پہنچا ہے. تو آپ اس کا جواب دیں. کیا بیانیہ آپ کا پورا اس پر بنا ہوا تھا. میرا سوال افسوس سے میں کہوں گی آج یہ بھی بن چکا ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہیں اس بحرانی کیفیت میں. کرپشن میں بھی آپ نے سارے ریکارڈ بریک کر دیے ہیں. تو آپ پلیز ماضی کی حکومتیں اور اپوزیشن کو نہ اس وقت اپنا جواب دیں کہ یہ کیا ہے. آپ نے عدالتوں کو, نیب کو جس طرح مس یوز کیا, جواب دیں کہ یہ کیا کیا ہے آپ نے پاکستان کے ساتھ. کرپشن کہہ کے, کرپشن کے خلاف تو ہم بھی ہیں, لیکن آپ نے اس کو اتنے پر کیوں دیے ہیں. ہر مافیا اس وقت ملک میں, چیئرمین صاحب, ٹریڈ ڈیفیسٹ سے منسلک ہے. ہر شوگر مافیا, ہر تیل, ہر کارٹیل, ویٹ کا, ہر چیز کا, ہر کارٹیل آپ کی ناک کے نیچے کام کر رہا ہے. گندم کی قیمتیں بڑھتی جا رہی ہیں. یوریا کے لیے کل ٹریکٹر مارچ ہوا ہے, یوریا اویلیبل نہیں ہے, لائنیں لگی ہوئی ہیں. سوویت یونین مجھے یاد آتا ہے جو بریڈ کی لائنیں لگتی تھی اور وہ کولیپس ہوتا تھا, وہ ملک کولیپس ہوا. اب آپ بتائیں ٹریڈ ڈیفیسٹ کہاں جائے گا اور باقی سارے معاملات آپ کے کہاں جائیں گے جب آپ کا روپیہ کرب سائٹ پہ 200 میں مل رہا ہے اور اسٹیٹ بینک بیٹھا ہوا ہے. اسٹیٹ بینک کہتا ہے کہ یہ تو ہم تو خود مختاری کی آڑ میں سب کچھ کر سکتے ہیں. شکر ہے انہوں نے ابھی کوئی ایسا کام نہیں کیا ہے جس سے ملک کو یہ دھچکا ملے جو اس تباہی سرکار نے کیا ہے. چیئرمین صاحب ہمیں ان کو جواب دینا ہوگا, عوام کو جواب دینا ہوگا کہ یہ ان کی پوری نیریٹو اس پہ اور کارکردگی پہ یہ حکومت نہیں چلی ہے. کارکردگی پر نہیں چلیے, صرف بیانیے پہ چلیے, چور ڈاکو کرپشن کے بیانیے پہ چلیے. اور یہ بیانیہ آج اس کے تابوت میں آخری کیل تھا, آخری کیل تھا اس کے تابوت میں. بس میں یہ کہنا چاہتی ہوں, اب آپ جواب دیں, عوام کو دیں, اور جو اپوزیشن کو للکارتے تھے افسوس سے میں کہوں گی اب آپ جواب دیں. آنریبل منسٹر آف اسٹیٹ